मुकद्दस मत्ती की अंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 16। आपको आवाज आ रही है मेरी? ठीक है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदावंद के कुदरत वाले कलाम के लिए खुदा का शुक्र हो। आज का मज़मून दूसरे दिनों में जो 3 दिन से हम लोग सीख रहे हैं, रोजा के ही ताल्लुक से। किसके ताल्लुक से? रोजा के ताल्लुक से। तो सिसो मेरी बात जरा गौर से सुनिएगा, आज का कलाम हमें बड़ी बरकत दिलवाएगा। रोजा ऐसा फर्ज नहीं जो बजाते अदा करना होगा। रोजा ऐसा फर्ज नहीं जो बजाता फर्ज तौर पर अदा करना होगा। यानी खुदा मेरा रोजा कबूल करिए इसलिए रोजा रखना पड़े। खुदा मेरा रोजा कबूल करे इसलिए रोजा रखना पड़े, ये ऐसा फर्ज नहीं है। बल्कि ये दीनदारी के दूसरे फराइज को अदा करने में हमारी मदद करता है और हमारी रूह को उस तरफ माइल करता है। तवज्जो दिलवाता है। साथ साथ बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है दीगर दीनदारी के कामों में भी ये हमारी मदद करता है ताकि हम इसमें मजबूत रहें। जो काम दीनदारी के ताल्लुक से हैं उनमें ये हमें मदद फराहम करता है। तो मत्ती की अंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 16, इसमें खुदावंद यीशु मसीह ने तस्लीम किया कि उनके पैरोकार रोजा रखेंगे। उनके पैरोकार मतलब जानते ना, यीशु मसीह के मानने वाले उसके शागिर्द, उसके पैरोकार रोजा। और यह तालीम दी कि रोजा इंसान को दिखाने के लिए नहीं बल्कि खुदा के लिए रखा जाए, जो मत्ती की इंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 16 में हमने अभी पढ़ा। सो मजहबी लिहाज से मसीह के शागिर्दों का फर्ज है कि रोजा रखें, कि जब अपने इंतजाम के मुताबिक खुदा ऐसा करने को कहे, अपने इंतजाम इलाही के मुताबिक जब खुदा ऐसा करने को कहे, उसने कहा जब दूल्हा बरातियों से जुदा होगा तो ये रोजा रखेंगे। आपकी तवज्जो मेरी तरफ है, आपकी तवज्जो कलाम की तरफ भी होना चाहिए। रोजा में हम खुदा से मदद और रहनुमाई हासिल करते हैं। जब यीशु जिस्मानी तौर से शागिर्दों से जुदा हुआ, वो बराह रास्त यीशु को देखना चाहते थे, लेकिन जब यीशु जुदा हो गया तो उनकी जिंदगियों में एक बड़ा बुहरान आया। अब वो कैसे यीशु से बात करें, यीशु को देखें, तो उनको वो गुजरे दिन याद आते हैं जब यीशु जिस्मानी तौर पर उनके साथ साथ रहा करता था, वो उनकी मदद करता था, वो उनकी रहनुमाई करता था, और वो डायरेक्ट बराह रास्त खुदावंद यीशु मसीह से अपनी मदद हासिल करते थे, अपनी रहनुमाई भी हासिल कर लेते थे जब यीशु उनके साथ था। मगर जब वो जिस्मानी तौर से उनसे जुदा हुआ, फिर उसने जब वादा किया कि मैं रूह में तुम्हारे साथ होऊंगा, तो वो रूह में हमारे साथ है। तो फिर रोजा वाहिद जरिया है जो हमें दिखाता है कि खुदा हमारे लिए क्या मंसूबे रखता है। यीशु ने कहा वो मददगार आएगा, अपने तरफ से कुछ नहीं, जो हमसे बाप और बेटे से सुनेगा वही तुम्हें सिखाएगा, वही तुम्हें बताएगा। तो रोजा वाहिद जरिया है उससे मदद और रहनुमाई पाने के लिए। ठीक है। बाइबल मुकद्दस हमें आगे सिखाती है, जो इंजील मुकद्दस में बयान है, यीशु के आसमान पर सऊद फरमाने के बाद शागिर्दों ने अपनी दीनदारी के फराइज और ईमान में कायम रहने के लिए और ईमान में जिंदगी गुजारने के ताल्लुक से यीशु की तालीम पर अमल किया, और उन्होंने हर बात को रोजा के दायरे में रख लिया। हर बात को रोजा के दायरे में ले आए, और एक बार नहीं बल्कि उनकी जिंदगी का सफर कैसे गुजरे, ऐसी रहनुमाई उन्हें हर रोज चाहिए थी। और हर मदद के लिए वो खुदा के हुजूर रोजा में ठहरते, हर मदद के लिए वो बार बार रोजा रखते। तो रोजा से
उनको फायदे हासिल होते, वो फायदे हासिल करते कि रूल कुदस फिर उन्हें सिखाता जब वो रोजे में होते कि उन्हें क्या करना चाहिए। ना सिर्फ रूल कुदस सिखाता, बाइबल में लिखा है जब वो रोजे रखते तो रूल कुदस वहां पर आकर मौजज़े भी करता था। प्रेज़ गॉड, वहां पर मौजज़े भी होते थे। आगाज की कलीसिया इसी सबब से, इसी वजह से तरक्की करती गई क्योंकि वो रोजा में और दुआ करने में खुदा की खुशी के तालिब रहते थे। वो ढूंढते थे कि हमारे खुदा की खुशी क्या है, जिसने हमें कलीसिया का रूप दिया, जिसने हमें कलीसिया का ढंग दिया, किसने कलीसिया का नाम दिया और हमें खून से खरीदा। और फिर वो खुदा की चाहत, उसकी खुशी के तालिब थे। फिर वो दुआ और रोजा में अपना वक्त गुजारते ताकि खुदा की खुशी मतलूब कर सके, पहचान सके खुदा की मर्जी क्या है। उस वक्त से वो ज्यादा जमाती रोजे रखते थे। कौन से जी? कौन से? अब इस बात को जरा गौर से सीखिए। और उनकी जमात में जब जमाती रोजे रखे जाते तो उनकी जमात जिस्मानी नहीं फिर रूहानी जमात बन गई। उन पर रूह कुदस नाजिल हुआ, वो गैर ज़बानें बोलने लगे, कलाम करने लगे, मौजज़े होने लगे, नबूवतें करने लगे, शिफा करने लगे, रूहों का इम्तियाज आ गया उन पर। ये सब कुछ रूहानी कलीसिया के अंदर होता है। जब उनकी जमाती रफाकत स्ट्रांग हो गई खुदा के हुजूर, और जमाती रफाकत मजबूत बनाने के लिए उन्होंने रोजे को अपने दरमियान रख लिया और वो रोजे के कंट्रोल में आ गए। क्योंकि हर वक्त जब कोई कलीसिया, कोई जमात रूह में और रोजे में दुआ करेगी तो बाइबल कहती है पाक रूह उनके दरमियान सुकूनत करेगा, उनके दरमियान होगा। जब वो दुख में या परेशानी में होते हैं तो फिर पूरी जमात उस मोहब्बत से भरी होती है जो पाक रूह अगापे मोहब्बत डालता है। इस मोहब्बत को कोई चैलेंज नहीं कर सकता और यह मोहब्बत खुदा और उसके बेटे और पाक रूह में नजर आती है। तो जब जमात एक होकर रोजा रखे उसमें खुदा का रूह भी मुत्तफिक होता है, मुत्तफिक होगा वहां पर, और फिर खुदा बड़े बड़े वहां पर काम करेगा क्योंकि जमात खुदा को पुकार रही है, वो खुदा की खुशी की तालिब है। अब यीशु मसीह थोड़ा सा तवज्जो दिलाते हैं हमें, किस बात के लिए? वो उनके रोजे के बारे में बात करें, फकी और फरीसियों की। किनके जी? फकी और फरीसियों की तरह। मेरे ख्याल में कोई ना कोई जमात में फकी फरीसी है, मैं डायरेक्ट नहीं बोल रहा, समझदार कोई ना कोई फकी फरीसी है जिनमें रियाकारी होती है। अब थोड़ा सुनिए, यीशु ने एक कहानी सुनाई कि एक बार दो शख्स आए। लूका की इंजील बाब नंबर 18 आयत नंबर 11 से आयत नंबर 12 में है कि वहां फरीकी और फरीसी, सॉरी मसूल लेने वाला और फरीसी था। फरीसी ने खड़े होकर क्या कहा? मैं हफ्ते में 2 रोजे रखता हूं। कितने जी? हफ्ता में कितने रोजे? फरीसी हफ्ता में 2 रोजे रखते, पीर और जुमेरात का। कौन सा? तो खुदावंद यीशु मसीह ने एक फरीसी की मिसाल देकर भी अपने शागिर्दों को रोजे के ताल्लुक से बताया कि वो फरीसी रियाकारी कर रहा था, शेखी मार रहा था, अनापरस्ती कर रहा था, जिसकी यीशु मसीह ने मजम्मत की। किस लिए? कि वो शेखी मारते हैं, अपनी बढ़ोतरी दिखाते हैं, अपना रोब जमाते हैं कि हम बड़े मजहबी, और हफ्ते में 2 रोजे रखते हैं, पीर और जुमेरात। इसलिए आपसे यीशु ने कहा उनको कुछ फायदा नहीं, उनको कुछ फायदा मसूल नहीं होगा, कुछ हासिल नहीं कर सकते। मगर खुदा के हाथ के नीचे खुद इनकारी खाकसारी से खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें रोजा में रहने का तरीका बताया कि इससे तुम्हें कुछ फायदा हो सकता है। इसलिए रोजा हमारी जात की पहचान भी हमें ठीक तरीके से करवा देता है, क्योंकि ये जो फरीसी था वहां पर खड़े होकर अपने आप में मजहबी बन रहा था और कह रहा था कि मैं हफ्ते में 2 रोजे रखता हूं, बड़ा काम कर रहा हूं, बहुत बड़ा काम कर रहा हूं, और वो अपनी जात का मुकाशफा भूल गया था। लेकिन यीशु मसीह कहता है
کہ جو خود انکاری سے اور خاکساری سے روزہ رکھا جاتا ہے وہ ہماری ذات کا مکاشفہ بھی ہمیں بتاتا ہے کہ ہم کس طرح کے ہیں. اپنے اندر جھانکنے کی کوشش جب ہم کرتے ہیں تو نہیں کر سکتے. جب روزہ میں ٹھہرتے ہیں تو پھر وہ اندر کے بھید کھولتا ہے. اور وہ کیا سکھاتا ہے؟ ہم میں کوئی ایسی بات نہیں جس پر ہم لوگ گھمنڈ یا فخر کر سکیں. کوئی ایسی بات نہیں انسان کی. نہ اپنی مرضی سے زمین پر آتا ہے تو نہ اپنی مرضی سے جا سکتا ہے. کیا ہے؟ کچھ نہیں, کچھ بھی نہیں. روزہ کے وسیلے ہمیں ایک فائدہ بھی ہوتا ہے کہ گھمنڈی اور غرور والی روح سے دور رہ سکتے ہیں, آزاد رہ سکتے ہیں. تو یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو خبر کیا کہ وہ ریاکاروں کی طرح روزہ نہ رکھیں. ایسا نہ ہو کہ شاگرد ریاکاروں کی مانند روزہ رکھے تو اس کا اثر کھو دیں جو روزے کا اثر ہے. تو ریاکار روزہ رکھنے کا دعویٰ کرتے تھے مگر ان میں خاکساری جیسی کوئی بھی علامت, کوئی بھی بات نظر نہیں آتی تھی. ان کا روزہ محض دکھاوے تھا جس کا خدا کے ساتھ کوئی واسطہ, کوئی تعلق نہیں ہوتا. وہ اپنے روزے کا جب روزہ رکھتے تو اعلان کرتے تھے. اب سوچئے اس سارے منظر کو. جب وہ روزہ رکھتے تھے تو اعلان کرتے تھے آج میرا روزہ ہے, آج میرا, مجھ سے دور رہنا, آج میرا روزہ ہے, یہ بیڈ میرے لیے خالی کر دو, میں نے تھوڑا آرام بھی کرنا ہے, آج میرا. کیوں بھائی کیا ہوا؟ بات نہیں کرنی فضول. آج میں مذہبی ہوں, آج میرا. فالتو بات نہیں مجھے چاہیے, میں پسند ہی نہیں کرتا. اور پھر ایسا بندوبست شام کے ٹائم جب روزہ کھولنے کا وقت ہو, ایسا بندوبست کرتے تھے کہ لوگ دیکھیں, لوگ جان لیں ان کا آج روزہ ہے. وہ لوگ روزوں کے دنوں میں بازاروں میں آ جاتے. بڑے غور سے سنیے گا, یہ آپ کے لنک میں ہے کہیں نہ کہیں. وہ لوگ روزے کے دنوں میں بازاروں میں آ جاتے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ وہ کتنی بار روزہ رکھتے ہیں. وہ بازاروں میں آ جاتے اور عجیب سے چہرے بناتے. فالتو بات نہیں کرنا, مینوں روزہ لگ رہے ہیں, سمجھ رہے ہو نا؟ اچھا جب کسی کی مثال دی جائے نا, ہم لوگ اپنے آپ کو آزاد سمجھتے ہیں. لاؤ ذرا اپنے آپ کو بھی اسی دائرے میں. دوسروں کی بات ٹھک ہمارے دماغ میں آ رہی ہے اور روح بھی خوش دل کر تالیاں بجائیے کیونکہ ان کی انسلٹ کر رہے ہیں جن کے بارے میں سیکھنا چاہ رہے ہیں. ہم اپنے دائرے میں بھی آئے نا ذرا ساتھ ساتھ. اس لیے روزہ رکھ کے ہم بازاروں میں آ جاتے ہیں, بیکریوں پہ چلے جاتے ہیں, ہوٹلوں پہ چلے جائیں گے, اچھی اچھی جگہوں پر جائیں گے اور وہاں سے اچھی اچھی ڈشیں, اچھے اچھے نان اور سب جمع کر کے لائیں گے. کیوں؟ لوگ ہمیں جانے ہم نے کتنی بار روزہ رکھنا ہے. ہفتے میں ایک بار, ہفتے میں 2 بار یا اس سے زیادہ کئی بار جب ہم بازاروں میں نکل آئیں. ایسے لوگ دکھاوے کے لیے جسمانی لذت اور نفسانی شرارت پر ظاہری طور پر قابو پاتے ہیں. ظاہری طور پر آج میرا روزہ, میں بڑا پاک ہوں, آج میں بڑا مذہبی ہوں. ایسے لوگ ظاہری طور پر جسمانی لذتوں کو, میرے سامنے کھانا نہ کھاؤ میرا دل للچائے گا. احترام کرو روزے کا. احسان کر رہا ہوں میں تم پر, روزہ رکھ رہے ہیں, احترام کرو. میرے سامنے کوئی ڈش نہ بنانا کہ اس کی خوشبو مجھے کھینچ لے. لذیذ کھانوں پر وہ ظاہری طور پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں, نفسانی شرارت پر بھی ظاہری طور پر قابو پا لیے ہوتے ہیں, مگر غرور جیسی روحانی شرارتوں کے ہاتھ سے تباہ ہو رہے ہوتے ہیں. ان کے اندر غرور, گھمنڈ آ رہا ہوتا ہے. صحیح کہا. یسوع کہتا ہے بڑی توجہ دلوا کے اپنے شاگردوں کو, ریاکاروں کی مانند نہ بنو, وہ اپنا اجر پا چکے. جب وہ ایسا روزہ رکھتے ہیں وہ اپنا اجر پا چکے, اب ان کے لیے کوئی اور اجر باقی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ یسوع نے اپنے شاگردوں کو سکھایا کہ شخصی روزہ کیسے رکھیں. پہلے ہم جماعت کے بارے میں بات کر رہے تھے, اب شخصی طور پر, ذاتی طور پر, شخصی طور پر کیسے روزہ رکھیں. مسیح نے, میں ذرا کمپلیٹ کر لوں,
مسیح نے یہ نہیں بتایا کہ ہم کتنی دفعہ شخصی روزہ رکھیں، یہ نہیں بتایا. خداوند ہمیں ہر چیز سے آگاہ کر رہا ہے. توجہ ذرا سنیے گا. مسیح یسوع نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ ہم کتنی بار روزہ رکھیں. کلام کی روح نے یہ معاملہ دل کی کاملیت پر چھوڑ دیا. کون کتنا خدا کو پسند کرتا ہے اس کی خوشی کا طالب ہے. آپ کو آنسر ملا. یسوع مسیح نے یہ نہیں بتایا کہ تو نے کتنے روزے رکھنے. یہ کلام اس کی روح اس کی صداقت پر چھوڑ دیا. کاملیت کا معاملہ ہے کہ تیری روح کتنی خدا کو پسند کرتی ہے اور کتنی خوشی کی طالب ہے. جس طرح تیرا خدا بلانے والا پاک ہے تو بھی پاک بننے کی کوشش کر, پھر اتنے تو روزے رکھے گا. فرض فرائض سمجھ کے پھنس جائے گا. ہاں جی, اب ایسا نہیں بہت عام مسئلہ بن گیا. ضد میں آ کر آج میں نے ایک روزہ رکھا ہے, کل میں نے 2 اکٹھے رکھ لینے ہیں, پھر میں نے 1 ہفتے کا گیپ دے کے 3 اکٹھے رکھ لینے ہیں, پھر میں 2 ہفتوں کا گیپ دے کے پورے مہینے کے روزے رکھوں گا. اور اس میں چلاکی کیا کرتے ہیں ذرا سنیے گا. اس میں تھوڑا تھوڑا پانی پی لیتے ہیں, تھوڑا تھوڑا جوس پی لیتے ہیں. ریاکاری ہے یہ. جب تیرے سے برداشت نہیں رکھ, کیوں پنجابی کیوں پھائے لگا ہے. کون سے خدا نے تو یہ تمیز سکھائی ہے؟ روزے کے اخلاق کے دائرے سے باہر اور روزے کی بےزتی. 40 دن 40 رات اوپر گیا تھا پہاڑ پر. موسیٰ بھوکا تھا, پیاسا تھا خدا کی رہنمائی کا, کلام کا. 40 دن 40 رات بائبل میں لکھا ہے خروج کی کتاب میں. نہ اس نے کھانا کھایا, روٹی کھائی, نہ اس نے پانی پیا. کیسے زندہ رہا؟ 3 دن کا روزہ میں نے رکھنا ہے, تھوڑا تھوڑا پانی. ہفتے کا روزہ رکھنا ہے, تھوڑا تھوڑا پانی. جو خدا کے کلام کی اور اس کی روح کی بھوک پیاس رکھتے ہیں نا, خدا انہیں بھرپور رجاتا ہے. دغا باز نہیں, ٹھگیاں لاتے روزے چ بھی, اور دوسروں کو بتاتے ہیں ہفتے میں اتنے روزے رکھنے شروع کر دیے, ایک بھی نہیں گنا جائے گا. تو 10 حکم مان لے, ان میں سے ایک چھوٹ گیا تو سمجھ 10 کے 10 ہی گئے. یہ بائبل کی تعلیم ہے بھائی, انسانی تعلیم نہیں. آج شکر ہے ہم جماعتی طور پر جماعتی روزہ اور شخصی روزے کے تعلق سے سیکھ رہے ہیں. اور کیا ہوتا ہے, ضد میں آ کر جب 2 یا 3 یا ہفتے میں بار بار روزے کی فریادیں لے کر چل رہے ہوتے ہیں, مسیح کی توجہ ہم پر ہوتی ہے. مسیح نہیں چاہتا کہ شاگرد روزے کی حقیقت کو جھٹلائیں, گھٹا دیں. وہ نہیں کہتا کہ تھوڑا سا کھانا کھا لیں, وہ نہیں چاہتا کہ تھوڑا سا آپ پانی پی لیں. یسوع نہیں چاہتا یا تھوڑا سا جوس پی کر تازہ دم ہو جائے. میری شوگر تھوڑی لو ہو گئی, اس لیے مجھے تھوڑا پانی جوس پینا پڑ گیا, میں نے 1 مہینے کا روزہ رکھنا ہے. کیوں بھائی, کس نے تو یہ مشورہ دے دیا؟ اصل حقیقت اصل ساق کو چھوڑ رہے ہو بڑی دڑ میں, ضد مار, انا میں. اور اکثر لوگ اب یہ کہنا شروع کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ والا روزہ رکھنا شروع کر دیا. وہ کہتا ہے یسوع کا فرمان کیا ہے, اپنی جان کو دکھ دے. کیا کر کہتا ہے اپنی جان کو دکھ دے, اس میں کھا پی کے انٹرٹین نہ ہو. جوس پیلا چھپ چھپا کے, پانی کا تھوڑا ترونکا لا لے. وہ کہتا ہے اپنی جان کو دکھ دے, تھوڑا سا پانی پی کر تازہ دم ہو گیا. پھر کہتا ہے 3 دن کا ہفتے میں روزہ رکھ رہا ہوں لگاتار میں اتنے گھنٹے. یہ بائبل کہتی ہے تو دکھاوا کر رہا ہے, نہ کر اس طرح. یہ مسلسل 3 دن کی جو تکلیف تو برداشت کر رہا ہے, یہ تکلیف نہیں ہے, یہ ڈرامہ ہے. اسے خدا پسند نہیں کرے گا. اور اگر آپ 3 دن کے بعد اٹھتے بھی ہو جس میں آپ نے ہلکا سا پانی پی لیا, جوس پی لیا, تو میں آپ کو بتاؤں آپ کا اس میں کمال نہیں. کمال والا وہ خدا ہے, پھر بھی تجھ پر رحم کر رہا ہے, ترس کھا کے تیری مراد پوری کر دیتا ہے. اور ہم گمنڈ میں آتے ہیں, لو ساڑھا روزہ قبول ہو گیا. سوچو خدا کو, جانو خدا کو, پرکھو خدا کو, خدا کیا چاہتا ہے. یسوع نے کہا دکھاوے اور ظاہری دار کو اپنے پاس سے دور کر دے, یہ ریاکاری ہے. اور ریاکار کیا کرتے ہیں؟ یسوع نے کہا وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں. اس کو تھوڑا سا نزدیک سے سن لیں, سمجھنے کی کوشش کریں. آپ کو پتہ ہے جب عبادت کے اندر کلام تھوڑا ٹائم
ایکسٹینڈ کر دے آگے. کدا کدا منہ نظر آتا بنایا, مسکرانے والا منہ نہیں بنایا جی, وہی بناؤ. جب اتنے سلوٹ پہنا شروع ہوئے پادری نے جان نہیں چھاڑ دے. یہ فادر نے تو ہمیں بتایا نہیں تھا کتنی دیر کا کلام کریں گے, عزت سے تمیز سے بات کریں, لیکن سلوٹ متھے دے آئے نہیں. وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں روزہ رکھ کے, اتنا لمبا ٹائم. وہ پنجابی میں مثال کیا, جنہوں نے روزے رکھے کی, غریباں نے جدو روزے رکھے تو دن لمبے بہ گئے. یاد ہے کچھ آپ کو؟ اس کا تعلق کلام کے ساتھ کیا ہے؟ اس کا تعلق روزے سے کیا ہے؟ جنہوں نے روح میں خدا کی خوشی پسند کی ہے, 40 دن 40 رات بائبل میں ریکارڈ لکھے ہوئے ان کے. موسیٰ نے ایک روزہ 40 دن 40 رات کا, پھر اس نے دوسرا روزہ رکھا, پھر 40 دن اور 40 رات اوندے منہ خدا کے حضور پڑھا رہا, اور خدا اس کو سکھاتا رہا. رہنمائی کے لیے اس نے خدا سے وفاداری حاصل کرنے کے لیے روزے میں ٹھہرنا سیکھا. آج کلیسیا کے نوجوانوں کے اندر بڑا فقدان ہے. میری طرف توجہ کیجیے گا. آپ کا بچہ چوتھی منزل پہ ٹینکی پہ چڑھ کے نہ سیلفی بنانے کے لیے کلاس چوک کے نکالتا ہے, پاویں ہمارا تھلے ڈیگ پہ بعد چوپر سر کرواتا رہے. اور آپ اپنے بچے کو اس کی حرکت سے پہچان لیں. میں اکثر بچوں کے نا فیس بک پہ ان کے عظیم عظیم دماغوں کو چیک کر رہا ہوتا ہوں. گانے لگائیں گے, ہوں تیری یاد نہیں آتی, ہوں تیرا فلاں نہیں آتا, ہوں تیرا چاچا مار گیا. افسوس, اس بات پر افسوس, جو ابھی ہنستے ہو بعد میں ماتم کرو گے. لے ڈوبا یہ آپ کو. کیا سمجھتے ہو بہت زیادہ خوبصورت ہو؟ خدا اگر تیری درمیان میں سے تیری جان نکال دے, تیرا جسم باقی کیا ہے؟ قبرستان جا کے چیک کری وہ کیڑوں کی خوراک ہے کیا تیرے اندر. جتنا مرضی سیلفیاں اکڑ دکھا لے, کچھ نہیں ہے, بتلان ہے. لیکن جب تو روزہ رکھ کر خدا کی خوشی کو طلب کرے گا تو بائبل کہتی ہے تیرے اندر لوگوں کو خدا نظر آئے گا, تو بزرگ ہوگا, تیری عزت ہوگی. وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں. یسوع کہتا ہے تسی خوش نظر آؤ, مسکراتے نظر آؤ, مجبوری نہ ظاہر کرو کہ میں آج اس عمل میں پھنس گیا ہوں, پتہ نہیں کس نے یہ روزہ نکال دیا, مینوں بھی رکھنا پڑ گیا. عجیب سا منہ بناتے ہیں, اس سے کچھ فائدہ حاصل نہیں ہوگا, کیونکہ یہ خوشی کے ساتھ روزہ رکھا جاتا ہے جس میں ہم خدا کی مرضی کو پھر پا لیتے ہیں, جانچ لیتے ہیں, وہ ہم پر مکاشفے کھولتا ہے. اس نے کہا تو اپنے سر میں تیل لگا, دھو, سر میں تیل ڈال, منہ دھو, جیسے کسی خاص ضیافت کے لیے تو تیار ہو کر جاتا ہے. کسی خاص ضیافت کے لیے دل میں خوشی ہوتی ہے, چہرے پہ مسکراہٹ ہوتی ہے, بال بار بار شیشے کے سامنے بناتے ہو, کپڑے ٹھیک کرتے ہو, کہاں جا رہے ہو, کسی خاص ضیافت میں. تو جب آپ روزہ رکھتے ہیں نا تو آپ بادشاہ کی ضیافت میں ہوتے ہیں. وہ آپ کو کھانے کے لیے اپنا کلام دے گا اور پینے کے لیے لہو دے گا. خاص ضیافت میں یہ ان کے پلے پڑتے جن کو کلام سے دلچسپی اور خدا کی خوشی مانگتے ہیں. اور جماعت میں ایسے لوگ ہیں جو ایسا کرنا چاہتے ہیں, ان کی چاہت خدا ہے اور اس کا کلام. خدا سکھاتا ہے جب تو منہ دھوئے گا, سر میں تیل لگائے گا, تیری دینداری واضح نہیں ہوگی بلکہ پوشیدہ رہے گی. جب ہم منہ بگاڑیں گے ہمارے بال خراب ہوں گے, ہمارے کپڑے خراب سے نظر آئیں گے, اور ہم لوگ دیکھیں گے کہ ہم بوجھ میں پھنسے ہیں تو لوگ کہیں گے یہ نے کیا, ہاں جی روزہ رکھا ہے, میری حالت بہت زیادہ بری ہوگی, میں پھنسا ہوں. تو جب ہم بالوں میں تیل لگائیں گے, منہ دھوئیں گے, اچھے ڈریس پہنے ہوں گے, جیسے کسی ضیافت میں جاتے ہیں, تو ہماری دینداری یعنی روزہ واضح طور پر لوگوں کو نظر نہیں آئے گا. تو پھر کس کو نظر آئے گا؟ وہ پوشیدہ خدا کو ہمارا پوشیدہ روزہ نظر آئے گا. پھر وہ پوشیدگی میں بدلا دے گا, اور کیسے؟ خدا پہلے تیری تعریف کرے گا, شاباش تو میرا بیٹا ہے, تو میرا وفادار ہے. یہ کان سننا پسند کریں گے جو روح والے لوگ ہیں. یہ ضروری ہے کہ ہمیں خدا کی طرف سے اعلانیہ کوئی بات سننے کو ملے. اب بات آتی ہے, دوبارہ میں جماعتی روزے کی طرف آؤں گا.
یہ سب باتیں جماعت کے روبرو ہونی چاہیے, ایک ایک کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے, اور جماعت کے باہر والوں کو ظاہر نہ ہو کہ ہم روزے میں ہیں, کیونکہ یہ جماعت کا تعلق خدا کے ساتھ ہے, اور پوشیدہ خدا آپ کی جماعت کو پوشیدگی میں بدلہ دینے کے لیے راضی ہے. تو یہ بات جماعت کے روبرو اور جماعت کے اندر رہنی چاہیے. جماعت میں کبھی بھی ابلیس کسی کو پکڑ سکتا ہے, اور بائبل مقدس سکھاتی ہے جب آغاز کی جماعت 12 شاگردوں پہ بنی, یسوع مسیح رہنما لیڈر تھا, اور ان کے درمیان ایک آ گیا اور اس نے سیدھا یہودا اسکریوتی کے دل میں قبضہ کر لے گیا ایک کو. جماعت کے اندر ابلیس آ کر کسی نہ کسی کو پکڑ لیتا ہے. یسوع مسیح نے پھر باقیوں کے چوگل باڑ کس کے باندھے. اس لیے جماعت کو بہت خداوند کے کلام کے مطابق تیار رہنے کی ضرورت ہے. اگر آپ اکیلے ہوں یہاں پر عبادت کرتے ہوئے, میں آپ کو بتاؤں کئی بار آپ کا دل نہیں لگے گا, کیا پتہ نہیں کلیسیا میں کی ہو گیا, ہم تھوڑے تھوڑے لوگ آتے ہیں, کدھر چلے گئے, آپ کا دل نہیں کرے گا عبادت کرنے کے لیے. لیکن جہاں زیادہ رش ہوگا, ادھر تو رش اتنا ہوتا ہے, وہاں تو عبادت کرنے کا ذائقہ ہی آ گیا. تو پتہ کیا ہوتا ہے, وہاں پر جماعت کے اندر جب ابلیس آ کر ایک کو پکڑے گا نا, پھر آہستہ آہستہ اسی کے وسیلے دوسرے کو پکڑے گا, پھر تیسرے کو پکڑے گا, جماعت آہستہ آہستہ ٹوٹنا شروع ہو جائے گی. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا, اس کے لیے جماعتی روزہ رکھنا پڑے گا. پھر آپ کو جماعتی روزہ رکھنا پڑے گا. اور میں حیران ہوں ان بزرگوں پر جن کی عمر ابھی 50 سال بھی نہیں ہوئی, جن کی 60 سال نہیں ہوئی, وہ زندگی سے ریٹائر ہو کر بیٹھ جاتے ہیں. لو ہوں مذہب دے کام کرنے میرا کام نہیں, روحانیت میں میرا کام نہیں, میں اپنی جوانی سے بڑا کام کیتا ہے. بھیا آپ کی زندگی باقی ہے, آپ کا لائسنس باقی ہے, ابھی آپ دنیا سے کوچ نہیں کر گئے. بائبل میں شہادت لکھی ہوئی ہے, لکھا ہوا ہے آشر کے قبیلہ کی فینول کی بیٹی ہنا 7 سال اس کی شادی کو ہوئے, اس کے بعد اس کے شوہر کی ڈیتھ ہو گئی اور وہ سیدھا ہیکل میں چلی گئی. 84 برس ہو گئے تھے کہ وہ بیوہ تھی, اور کرتی کیا تھی, وہ روزوں میں اور دعاؤں میں ٹھہری رہی. کتنی برس کی تھی آپ میں سے یہاں کو 84 برس کا ہے, گارنٹی دیتا ہوں کوئی نہیں. شرم کرو آپ بڑے بزرگ ہو. جو چینل پہ بھی سن رہے ہیں وہ بھی اپنے کان کھولیں. آپ دنیا سے رخصت نہیں ہوئے, آخری سانس تک آپ خدا کے وفادار ہیں, تب وہ زندگی کا تاج دے گا. 84 برس کا یہاں کوئی بھی نہیں ہے, اور وہاں پر وہ 84 برس کی بیوہ اور 7 سال اس کی شادی کے لگا لو, کتنے ہو گئے جی؟ 91 سال میں اگر اس کی شادی ہو رہی تو 20 سال اور پیچھے لے جاؤ, کتنے 100 سے اوپر. اور بائبل میں لکھا بہت عمر رسیدہ تھی. لو جی ہون لاؤ, حساب لاؤ ذرا. 100 سال سے اوپر کی عورت وہ ہیکل میں دعاؤں میں اور روزے میں ٹھہری ہوئی. اس کو ایک تجربہ ہو گیا تھا جو ہماری بیویوں کو اور ہمارے بزرگوں کو نہیں ہے. اس کو تجربہ پتہ کیا تھا, موسیٰ جب خدا کے حضور رہا 40 دن 40 رات, اس کی ہڈیوں میں طاقت آئی, اس کی آنکھوں سے کمزوری نہیں بڑھی, وہ بلکہ قوت پاتا رہا, اس کے جسم کو طاقت ملتی رہی, اور اس کا چہرہ جلالی ہو گیا. یسوع مسیح 40 دن 40 رات بیابان میں, خداوند یسوع مسیح روح القدس کی قوت سے بھرا ہوا ہے. ایلیا 40 دن 40 رات دعا میں تھا, روزے میں تھا, اس کو اچھی رہنمائی مل گئی. یہ اس بزرگوں کو پتا تھا, اور پتہ ہے اس کو کیا بتایا گیا تھا, تو خدا کے نجات کے کام کو دیکھے گی. وہ روزوں میں ٹھہر رہی تھی تو اس کو مکاشفہ ملنا شروع ہوئے, اور جب مقدسہ مریم اور یوسف یسوع مسیح کو ہیکل میں لے کر آئے تو پہلے تو شمعون نے اسے ریسیو کیا اور کہا اپنے بندہ کو اپنے قول کے مطابق دنیا سے رخصت کر, کیونکہ میں نے تیری نجات کو دیکھ لیا. اس کے بعد یہ خاتون تھی, اس نے بھی نجات دیکھی اور وہاں اعلان کرنا شروع کر دیا, اسرائیل جس نجات کا منتظر تھا وہ یہ بچہ آ گیا ہے, یہ بادشاہ یہاں ہے. ساڑی بزرگاں ٹرن دو بازار, روٹی کھان دو بازار, نون اور ہر ٹائم لڑدیاں رہندیاں نے, جوائی نو گالاں کر دیا رہندیاں نے. یہ کیا ہے؟ آپ کی زبان میں کبھی محبت آئے گی نہیں, کیونکہ آپ نے اپنی روح میں دکھ سہنا سیکھا نہیں. آپ جب اپنی جان کو دکھ دو گے اور پوشیدگی میں خدا کے ساتھ رابطہ رکھو گے تو خدا آپ کے بگڑے ہوئے کاموں کو ٹھیک کرے گا. اکثر ہماری بزرگوں کی ہڈیاں تھڑکنے شروع ہو جاتی ہیں, آئے دن بیمار رہندیاں نے, منڈے بچارے کام تو آتے ہیں, ان کے ذہن میں ہوتا ہے ہن شام کو ماں نو ہاسپٹل لے کے جانا, پیو نو ڈاکٹر دی کلینک تے لے کے جانا, دوائیاں لائیں گے تو آرام چلے گا.
जब आप दुआ और रोजे में रहोगे ना, फिर खुदा आपके अंदर से बीमारियों को भी दूर करेगा, वो आपकी उम्र को दराज करेगा, ये वादा है उसका। तो इसके लिए जमात को अपने दिल और अपने कान खोलने की जरूरत है। तो यहाँ तक सुनने में आया कि लोगों की चाहत है कि अगर कोई डीकन बन गया, कोई मुबशर बन गया, उसको भी सर्टिफिकेट दे दो, वो अपने घर में तस्वीर करके लगेगा कि मैं अब बहुत बड़ा खादम बन गया। ना उसकी जिंदगी में रोजा तो ना उसकी जिंदगी में दुआ। वो चाहता है डायरेक्ट ही मुझे 40,000 लोग दे दो, मैं मुनादी करूं। उसके लिए मांगने पड़ते हैं, रोजे में ठहरना पड़ता है। तू पुठियां मुनादियां करी जा, ना तूने रोजा रखना है तो ना आगे तो लोगों को तू तालीम देनी, ना तूने दुआ करनी तो ना लोगों को दुआ के बारे में सिखाना है। फिर तेनू कलाम उतो ही मिलना तो ही टुर जाना है। जब दुआ और रोजे में ठहर कर खुदा से कलाम मांगेंगे ना, तो कलाम हड्डियों को तोड़ता है, दिल को नरम करता है, रूहों को तब्दील करता है। ये खुदा के कलाम का उसके रोजे में फायदा है। इसलिए यहां पर जमात के ऊपर बात आती है। सुनिएगा, मैंने आपसे पहले अर्ज की, गौर से सुनिए कि जमात के अंदर इब्लीस पकड़ता है एक एक करके। कैसे? जरा एक दूसरे का हाथ पकड़े और जोर से पकड़े, दर्द नहीं करनी, ऐसे पकड़े, मजबूत पकड़ ले। मेरी तरफ देखिएगा, जरा ऐसे करके खींचे, ऐसे एक तरफ पहले सारे खींचे, एक तरफ हो जाए, नहीं खींचे, एक तरफ खींचे सारे, आप एक तरफ हो जाएंगे, फिर दूसरी तरफ खींचे, आप दूसरी तरफ हो जाएंगे। ऐसे ही है, ऐसे ही ना। अब जरा हाथ छोड़े, अभी तजर्बा देख ले, हुण खींचो अपने आप को गले गले। आप कभी भी एक तरफ नहीं खींचेंगे, कोई इधर टुर रहा है, कोई कर लेगा, कोई कर लेगा। आप एक दूसरे के साथ जमात में उस वक्त मजबूत होगे जब आप रोजा रखोगे, जब आप दुआ करोगे, फिर आपकी सिमत भी, डायरेक्शन भी एक होगी, आपका ताल्लुक भी खुदा से एक जैसा होगा। और मैं आपको बताना चलूं, जब आप मसीह जमात एक एक करके रोजे में ठहरना शुरू करेंगे, तो आप इसी तरह एक एक करके मजबूत हो जाएंगे, और फिर आप खुदा के रूह में उसके कंट्रोल में आ जाएंगे। तब इब्लीस भागेगा। मगर जब आप जमाती तौर पर रोजा नहीं रखेंगे ना, तो फिर मसीह जमात के अंदर होगी फिर नाम की मसीह, फिर उस जमात के अंदर इब्लीस एक एक को करके तोड़ेगा, और फिर एक एक करके सब पर कंट्रोल पा जाएगा। फिर क्या होगा? वो जमाती घरानों में दुख और बीमारियां भेजेगा ताकि जमात का हौसला टूट जाए। इतने आंदा तो मैंने कोई फायदा नहीं, वो बेदिल होकर घर ही रहे। वो कभी फिर चर्च नहीं आना पसंद करेगा, वो कभी भी जमात में रफाकत करना पसंद नहीं करेगा। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, कहा गया कि जमा होने से बाज, जब इकट्ठे होकर किसी पर हमला करोगे भाग जाएगा, और इब्लीस पर हमला करने की जरूरत है और वक्त आन पड़ा है। जब अकेले अकेले होंगे तो इब्लीस आपको ज्यादा कारोबार में डाल देगा, और शाम को जब मेरे साथ इत्तेफाक से मुलाकात हो गई, आपको पता है घर भी चलाना है, भाई चलाओ। आप अपनी मेहनत से घर चलाना चाह रहे हो ना, चलाओ, खुदा के फजल से कभी नहीं चलना। जब आप खुदा के फजल से चलाओगे, वो थोड़े में भी आपको ज्यादा देगा, तसल्ली दे देगा। वरना दो दो नौकरियां तो फिर चल दी ही नहीं। इसलिए वो हमें तोड़ता है और हमारा दिल बेदिल कर देता है, ताकि हम कलीसिया की तरफ से, जमात की तरफ से ज़हन टालें, उठे जाके फायदा की, साड़ी जिंदगी जी कोई बदलाव आया नहीं। अरे आप अपनी जिंदगी में बदलाव लाना नहीं चाह रहे, इसलिए नहीं आया, और जिसने लाना है वो इब्लीस ला चुका, और आपकी जिंदगी इब्लीस के कंट्रोल में आ गई है। वो घरानों को बर्बाद कर रहा है और बीमारियां, दुख और मुसीबतों में डाल रहा है, और ज्यादातर नौजवान बच्चे नशे में फंस गए इसी सबब से। तो जब ऐसे अनासिर में काम होते हुए नजर आ जाए, आपको साइन और सिम्टम मिल जाए इब्लीस के, तो फिर जमात को एका करना पड़ता है, और खुदा की मदद मांगने के लिए पूरी जमात को चाहिए कि वो रोजा रखें, और रोजा रख के रूल कुदस की रहनुमाई मांगे। रूल कुदस को कहें कि खुदा की मर्जी हम पर जाहिर कर। रूल कुदस को कहे कि हमें बीमारियों से, दुखों से निजात दिलवा, यीशु के लहू के तलबगार हो जाए। ये जमात को मिलकर करना चाहिए, इसलिए कि हम सब मिलकर यीशु का बदन है, उसकी कलीसिया है। फिर इसके लिए हमें रोजा रखना चाहिए ताकि खुदा की कामिल शिफा और मोहब्बत, कामिल मोहब्बत जमात के अंदर जाहिर हो। कुछ लोग रोजा नहीं रख सकते। अब इस तरफ आइए जरा, जैसे ही उनको रोजे का कहा जाए ना, एकदम ही सुनते उनका ब्लड प्रेशर ऊपर गया,
फिर उस ब्लड प्रेशर को नीचे लाने के लिए थोड़ी देर के ऊपर जाना पड़ेगा, फिर नीचे आके गवाही देते हैं, पादरी साहब ने दुआ की थी, मैं तो मौत के मुंह से बाहर निकल गया हैं। सिर्फ रोजे का सुन के उनका ब्लड प्रेशर उतने चला गया, और कईयों की शुगर निकल जाती है, ओ टुर गई, फड़ो गई किधर, रोजे का सुनते ही। बाइबल कहती है जिस्म कमजोर है लेकिन रूह ताकतवर है। जिस्म ने तो अंगड़ाइयां लेनी है, उसके ऊपर अभी अजाब जो आने लगा, दुख जो बर्दाश्त करना है जिस्म ने, वो क्यों कहेगा कि मेरे ऊपर जुल्म उठाओ। आपको रूह की तरक्की के लिए इस जिस्म को मारना पड़ेगा, जिस्म के कामों को खत्म करना पड़ेगा। तो बहुत सारे लोग जो रोजा नहीं रखते, लेकिन उनकी हौसला अफजाई यूं हो सकती है, जब जमात रोजा रखेगी ना तो कमजोरों की मदद भी पाक रूह करना शुरू कर देगा। आमीन, प्रेज गॉड। अपने आप को कमजोर मत समझिए, आप रफाकत में हैं, आप जमात में हैं, और जमात वो जो खुदा के लहू से खरीदी गई, उसकी कीमत दी गई है, और वो फिर अपनी इस जमात का ख्याल भी करता है, तो पाक रूह फिर हमारी मदद करता है। कमजोर रूहें अपनी सोच के मुताबिक अपने अंदर यह फील करके बैठी हुई हैं, शायद हमारा कभी खुदा से ताल्लुक ही नहीं होना। आप अपने दिन गिन सकते हैं, जिंदगी के कितने दिन बाद आपने मर जाना है? नहीं ना, लेकिन फिर आप जीते क्यों हो? खुदा पर उम्मीद लगाने वाले कभी ये बोल जाए कि हम पर खुदा का कभी एहसान नहीं होगा, कभी हमें वो कबूल नहीं करेगा, तो आप अभी पैदा भी ना हुए थे, आपके लिए खुदा ने अपना बेटा पहले कुर्बान कर दिया था। हालेलुया, उसने पहले ही सारा बंदोबस्त किया हुआ है, और कमजोर रूहें भी कुव्वत पाएंगी, ये बाइबल का फैसला है। और इब्लीस जब उनसे जंग करना आएगा, तो जमात जब रोजे और दुआ में ठहरेगी, तो कमजोर रूहों को भी हौसला मिलेगा, वो भी जंगजू बनना शुरू हो जाएंगे। ये बहुत जरूरी बात है। और रोजा सिखाता है कि हमारी जंग का कमांडर कौन है? यीशु हमारा कमांडर है। कौन है जी? कुछ भी हो, आप पर दुख आ जाए, आप पर बीमारी आ जाए, आप पर परेशानी आ जाए, अपने पल्ले बांध लीजिए, फतह सिर्फ और सिर्फ हमारी है, क्योंकि हमारा कमांडर ये जंग पहले से ही जीत चुका है, वो फातेह है। हालेलुया। जमात के लिए यीशु ने कीमत दी है, और जमात को कहा गया है अपने बदनों से खुदा का जलाल जाहिर करो, क्योंकि कीमत से खरीदे गए हो। अब तुम जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा हो, लेकिन है यीशु का बदन हो। अगर जिस्म के किसी हिस्से में दर्द होगी तो पूरा जिस्म तकलीफ में आता। तो आप कैसी जमात हो? आपका एक भाई का घराना टूट रहा है, एक भाई के घर में दुख है, एक भाई की बेटी जवान हुई जिसकी शादी करनी है, किसी को फिक्र नहीं कि हम रोजों में ठहरें ताकि कलीसिया के अंदर मजबूत और मौजज़े काम वाले हों। है किसी को दुख? तो आज से अपनी रूह को चेंज करो, अपने फैसले ना बनाओ, खुदा के फैसलों को कबूल करो। हमें करना होगा, और इसका जवाब है जब हम करेंगे तो बाइबल में लिखा है दलेरी के साथ फसल के तख्त के सामने आ जाओ। जब आप कोई काम ही नहीं करोगे तो आपको क्या वास्ता फसल के तख्त का? फसल के तख्त का मालिक यीशु मसीह रूहों का बोझ रखता, और वो रोजे में ठहरा था बड़े काम के लिए। तो हमें भी चाहिए कि हम भी रूहों के लिए, अपनी जमात के लिए जो कमजोर पड़ गई है, रोजे में ठहरना शुरू करें। हालेलुया। खुदा ने जो आपको कलाम आज सिखाया, जो कलाम दिया, कलाम की समझ दी, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। आमीन।